بسم الله الرحمن الرحيم. قرآن حديث مزيد سناني آت چوک کے آنکھو اوچی آواز نال اللہ اکبر اللہ اکبر دوسرا ہاتھ بھی چوک کے اوچی آنکھو اللہ اکبر کھڑے ہو کے آنکھو سب کھڑے ہو جو اللہ کے لئے سب کھڑے ہو جو رب من رب اللہ اکبر اللہ اکبر جلدی جلدی میں جو اگیا کے آنکھے اچھا میں اج خطبہ نہیں پڑھیا خطبہ پڑھن تو پہلے میں پوچھنا چاہنا گل میٹھی سناواں کہ کوڑی میٹھی اسی ہے آ ٹائم میٹھی ہے پیغام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم شان مصطفیٰ میرا خیال ہے سیرت محمد رسول اللہ ٹھیک ہے الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم اما بعد انا ارسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ پاک دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس رب نے سانو صالحاں نوں مسلمان بنایا اللہ پاک دا بہت بڑا احسان ہے کہ جس رب نے قرآن حدیث سماعت کرن واسطے ساری رات اللہ دے گھر وچ لگاون دی توفیق عطا فرمائی آمین. بڑی گل ہے اس ٹائم میرا خیال ہے 28 ہو گیا دو بار 12 بجے تو بعد گھڑیاں دے بھی 12 بجے دین تے بجے دین بجیاں دے بھی 12 میں ویسے حیران ہاں کیر کلا جماعت بڑی ہوشیار اور بڑی پائیدار جماعت ہے مسجد بھی ماشاءاللہ اگے نالوں بڑی بڑی وسیع بنا دی اور تو چھوٹی جی مسجد آئی پرانی جدو میرا ٹور لگا سی آج دوبارہ پھر میں 15 سال دے بعد آ گیا تھوڑے پاس اور مینو لگتا ہے ہن میں ادو آسا جدو عیسیٰ علیہ السلام دا نزول تھی سی تسی ماشاءاللہ بڑے صبر والے لوگ ہو جلدی جلدی مولویوں نوں نہیں دعوت دیندے ویسے جماعت ماشاءاللہ مضبوط ہے اور بڑی مشہور اور معروف ہے توجہ چاہی دی جدھر بیٹھے ہونا نو کیوں میں کچا کرا میری عادت ہے جتھے میں پکا ہو جاواں پھر میں پکا ہو جانا اگر انہاں دے ذمے کوئی قصور ہوئے گا پھر میں چھوڑ دیاں قصور نہ ہوئے تو چھوڑنا مناسب نہیں تنخواہ میری سارے مولویوں تو تھوڑی ہے پر رہندا میں پتوں ہی ہاں
ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਗਿਆ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆਣ ਕੇ ਤੁਸੀਂ ਤਿੰਨਾਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਓ ਤਿੰਨਾਂ ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੀ ਛੁੱਟੀ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ 16ਵਾਂ ਸਾਲ ਜਾ ਰਿਹਾ ਛੁੱਟੀ ਅੱਲਾ ਕਰਵਾਉਣੀ ਹੈ ਕਿ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਿਆਰੇ ਦੋਸਤੋ ਇਸ ਵਕਤ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਸੋਹਣੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲ ਅੱਲਾ ਸੱਲਮ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਖੈਰ ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਈ ਬੇਟੀਆਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣਾ ਗਿਆ ਕੋਈ ਮਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸੁਣਾ ਗਿਆ ਹੋਏਗਾ ਅਤੇ ਪਿਓ ਦੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਈ ਹੋਣੀ ਪਿਓ ਦਾ ਕਸੂਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਅੱਲਾ ਕੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੁਨੀਆ ਮੈਂ ਆਗਾਜ਼ ਪਿਓ ਤੋਂ ਹੋਇਆ ਹੈ ਅੰਮਾ ਜਾਨ ਅਤੇ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕੁਦਰਤ ਨਾਲ ਪੈਦਾ ਹੋਈ ਆਈ ਜਦੋਂ ਤੇਰਾ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਬਣਦਾ ਪਿਆ ਨਾ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਅੱਲਾ ਨੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਬਣਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਹੱਥ ਨਾਲ ਸ਼ਾਇਦ ਤਿਆਰ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਉਹਦਾ ਰੁਤਬਾ ਕਿਤਨਾ ਹੋਏ ਜੰਨਤ ਮਾਂ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਥੱਲੇ ਮੰਨ ਲਈ ਅਤੇ ਬਾਪ ਜੰਨਤ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਹੈ ਹਾਏ ਹਾਏ ਬਾਪ ਜੰਨਤ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣਾ ਆਉਂਦਾ ਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਹੈ ਕਿ ਮਾਂ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫਾਂ ਬੜੀਆਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਮਾਂ ਘਰ ਸੁੱਤੀ ਪਈ ਹੈ ਸਰਦੀਆਂ ਦੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਧੁੰਦ ਪੈ ਰਹੀ ਹੈ ਬਾਪ ਬੇਟੀਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਔਲਾਦ ਵਾਸਤੇ ਟਰਾਲਾ ਗੰਨਿਆਂ ਦਾ ਲੋਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਗੰਨਿਆਂ ਦਾ ਟਰਾਲਾ ਉਤਾਰ ਲਿਆ ਇਹ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਨਹੀਂ ਇਕੱਠਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਕਰੋ ਮੌਲਵੀਓ ਇੱਕ ਮਾਂ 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 ਲੱਗੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਵਾਲਿਦੈਨ ਪੜ੍ਹੋ ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਵਾਲਿਦੈਨ ਆਉਂਦਾ ਮਾਂ ਬਾਪ ਉੱਤੇ ਲਿਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਗੱਡੀਆਂ 'ਤੇ ਇਹ ਜੀ ਮਾਂ ਕੀ ਦੁਆ ਹੈ ਜੰਨਤ ਕੀ ਹਵਾ ਹੈ ਪਿਓ ਦੀ ਦੁਆ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਕਮਾਈਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਮਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਨਾਲ ਤਾਂ ਗੱਡੀ ਆਈ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਜਾਣੇ ਪਿਓ ਤੂੰ ਤੈਨੂੰ ਨਫ਼ਰਤ ਕੀ ਹੈ ਮੌਲਵੀ ਤੰਗ ਪਿਓਵਾਂ ਇਹ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਮੌਲਵੀ ਹੈ ਨਾ ਮਾਂ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਘੱਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਪਿਓ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਕਿਉਂ ਕੰਮ ਕਰੀਏ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰਾ ਮੌਜੂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਦੀ ਫਿਰ ਬੁਲਾਓਗੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਪਿਓ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਸੁਣਾ ਸਕ ਤਾਂ ਜੇ ਚਾਹੀ ਪਿਓ ਦੁਆ ਕਰੇ ਤਬਰਾਨੀ ਦੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਅਲਾਮਾ ਅਲਬਾਨੀ ਹਾਕਮ ਹੈਸਮੀ ਨੇ ਇਸ ਹਦੀਸ ਨੂੰ ਸਹੀ ਆਖਿਆ ਹੈ ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਪ ਦੀ ਦੁਆ ਕਦੀ ਰੱਦ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਬਾਪ ਦੀ ਦੁਆ ਮਕਬੂਲੀਅਤ ਦੀ ਗਰੰਟੀ 14 ਤਬਕਾਂ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲਮ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਮਾਂ ਦੀ ਦੁਆ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦਿੱਤੀ ਗਰੰਟੀ ਇਹ ਹਦੀਸ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਿਆਰੇ ਭਾਈਓ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਵਕਤ ਮਿੱਠੀ ਤਕਰੀਰ ਕਰਦਿਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਡਿਮਾਂਡ ਵੀ ਮਿੱਠੀ ਹੈ ਮਿੱਠੇ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਅਤੇ ਸ਼ਾਨ ਤਾਂ ਵਸੀ ਬੜੀ ਹੈ ਅਗਰ ਮੈਂ ਹੱਥ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਇਹ ਵੀ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਜੇ ਨਬੀ ਦੇ ਪੈਰ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਇਹ ਨਬੀ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਹੈ ਪੈਰ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਤਕਰੀਰ ਹੈ ਪੂਰੀ 2 ਘੰਟੇ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਜਿੱਥੇ ਪੈਰ ਹੋਵੇ ਉੱਥੇ ਖੈਰ ਹੋਵੇ ਮੇਰੀ ਤਕਰੀਰ ਹੈ ਨਟ ਫਰੋੜੋ ਪਿਆਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਇਹ ਵੀ ਸ਼ਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਜੇ ਮੈਂ ਨਬੀ ਦਾ ਸੀਨਾ ਪਾਕ ਪੜ੍ਹਾਂ ਤਾਂ ਸ਼ਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਜੇ ਮੈਂ ਨਬੀ ਦੇ ਸਹਾਬ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਸ਼ਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਜੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀਆਂ ਅਜ਼ਵਾਜ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਸ਼ਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਜੇ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਬਨਾਤ ਬਿਆਨ ਕਰਾਂ ਬੇਟੀਆਂ ਸ਼ਾਨ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅੱਜ ਦੀ ਕੁਛ ਰਾਤ ਜਿਹੜੀ ਬਾਕੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ ਐਵੇਂ ਅੱਧੀ ਘੰਟੀ ਮੈਂ ਬਿਆਨ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੁਸਨੇ ਮੁਸਤਫਾ ਸਾਰੇ ਕਹੋ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉੱਚੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਗੂੰਗਿਆਂ ਦੇ ਵਸ ਪੈ ਗਿਆ 15 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਗੂੰਗਿਆਂ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਵਾਸਤਾ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਗੂੰਗਿਓ ਦੜ ਵੱਟ ਜਾਓ ਬਿਸਤਰੇ ਮੰਗਾ ਦੇਣਾ ਸੌਂ ਜਾਓ ਤਾਂ ਜੇ ਅਗਰ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਉਧਾਰੀ ਸਦਾ ਰਹਿੰਦੇ ਕਿਸੇ ਇਲਾਕੇ 'ਚੋਂ ਘਰ 'ਚ ਸਾਲਾਂ ਰੋਟੀ ਮੁੱਕ ਵੀ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦਾ ਗਵਾਂਢੀਆਂ ਕੋਲ ਫਾੜੀ ਲੈਂਦਾ ਨਾ ਉਹ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਇਹ ਮੌਲਵੀ ਦੀ ਰੇਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੰਨਾ ਲੀਲਾ ਨਾ ਪੜਿਆ ਬਰੇਕ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਹੱਥ ਚੁੱਕ ਕੇ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ ਇਹ ਜਾਣ ਕੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਟਾਈਮ ਖੁਸ਼ਕ ਤਕਰੀਰ ਸੁਣਨ ਦਾ ਟਾਈਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਔਰ ਮੇਰਾ ਵਾਅਦਾ ਲੈਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਮਿੱਠਾ ਜਿਹੜੇ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠੇ ਹਨ ਅਦਰੀਸ ਭਾਈ ਮਿੱਠੇ ਜਮਾਤ ਸਾਰੀ ਮਿੱਠਿਆਂ ਦੀ ਐਡਾ ਮਿੱਠਾ ਹੀ ਨਾ ਹੋ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਸ਼ੂਗਰ ਹੀ ਹੋ ਜਾਵੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੌੜੀ ਦਵਾਈ ਵੈਸੇ ਚਾਹੀਦੀ ਆਈ ਅੱਜ ਲੇਕਿਨ ਦੇਣੀ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਚਾਹੀਦੀ ਨਹੀਂ
تجو او کوڑیاں دا بڑا فائدہ ہوندا جی اللہ دی قسم لیکن میں کوڑی کراں تو میں ہن وی بریک اودے لا سکنا لیکن کوڑی کرنی نہیں اینا مڑان کے سلنا نہیں اس وقت میں دوبارہ آونا ضرور ہے اونچی سبحان اللہ پڑھ چھڑ ذرا دے پیاری امی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کون عائشہ صدیق دی بیٹی عائشہ کون عائشہ پیارے نبی دی پیاری بیوی عائشہ کون عائشہ مومنہ دی امی عائشہ کون عائشہ صدیقہ عائشہ کون عائشہ زاکیہ عائشہ کون عائشہ حمیرہ عائشہ کون عائشہ محدثہ عائشہ کون عائشہ او پیارے ہو اللہ دی پسند عائشہ سوا 2000 حدیث دی حافظ عائشہ حضرت امی عائشہ بیان فرما دیاں نے فرمایا امی عائشہ نے مصر دیاں عورتاں نے جدو تانے مارے آن زلیخا نوں آدیاں او زلیخا ساڈا تا دنیا تے حسن مشہور ہے مشیراں دیاں وزیراں دیاں لڑکیاں نے تانا ماریا ساڈے نالوں وی تیرا حسن زیادہ ہے تے حسن و جمال دی شہزادی ہو کے ایک غلام تے فرشتہ ہو گئی ہیں زلیخا کہن لگی ساریاں حسن و جمال والی ہو اج میرے گھر تھوڑی دعوت ہے دعوت روٹیاں دی نہیں بریانیاں دی نہیں کڑائیاں دی نہیں بریلر حرم دے دی نہیں او کی دعوت ہے فر فروٹ رکھیا جائے گا تواڈے ہاتھ دے اندر سیب پکڑائے جان گے یا امرود پکڑائے جان گے اور تیز چھریاں پکڑائیاں جان گیاں تے مینوں جنہ تانا ماریا نے پیارا یوسف تواڈے کول گزارا جب گزر جائے گا حضرت یوسف علیہ السلام چونکہ اللہ دے نبی آن انہاں نے وی پائی تے ہولی ہولی ساریاں عورتاں کول نکل گئے سب تو وڈا نبی اللہ دا مومن بندہ ہوندا ہے تے مومنا دی شان قرآن بیان کردا ہے مومن کون ہے کل مومنین بس ہو گئی لاہور دی اونج لاہوری بنے پھر دیو آدھے لاہور دلیر بڑا جو رتارا بڑا ہے آج بلوچ دے سامنے ہار گئے ہو کل المومنین جیت گئے ہو بلوچ مسافر ہار گئے نے کل المومنین یا من ابصارہم پیارا نبی ہے یوسف بھی نبی ہے باپ یعقوب بھی نبی ہے دادا ابراہیم اسحاق بھی نبی ہے پڑ دادا ابراہیم بھی نبی ہے ایڈا وڈا نبیاں دا ایک نبیاں دی لڑی چوئے سب تو وڈا دنیا دے اندر مومن بھی نبی ہے مومنا دی شان ہے کسے عورت لے نظر پاندے نہیں اللہ اللہ نیمی نظر پا کے یوسف چلے گئے مصر دیاں انہاں لڑکیاں نے جنہاں تانے ماریا زلیخا نو غلام دے فرشتہ ہو گئی ہے او جدو ویکھیا تے ویدیاں رہ گئیاں چھریاں چلدیاں رہ گئیاں انگلیاں وڈیاں رہ گئیاں خون چلن لگ گئے او جتنا چر ویدیاں پیان پیڑ ہوئی کوئی نہیں سمجھ آئی کوئی نہیں سمجھ کوئی نہیں آئی کوئی نہیں آئی سمجھ کوئی نہیں آئی کیونکہ 12 بجے کھڑے ایسا 2 بج گئے او سمجھ آئی ہے کہ نہیں آئی اگلیاں وڈیاں رہ گئیاں خون چلن لگ گئے انہوں پیڑ کوئی نہیں ہوئی کیونکہ نظرہ ٹکیاں رہ گئیاں اتنا سونا یوسف کتانا ایدیا ہونا قلنا
لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم امی عائشہ فرماندیاں نے مصر دی عورتاں نے جدو یوسف نو ویکھیا تے انگلیاں کٹ لئیاں اگر میرے پیارے سونے آقا نو ویکھ لیندیاں سونے محمد نو ویکھ لیندیاں میٹھے محمد نو ویکھ لیندیاں اچھے محمد نو ویکھ لیندیاں کریم محمد نو ویکھ لیندیاں عظیم محمد نو ویکھ لیندیاں خلق عظیم محمد نو ویکھ لیندیاں رحمت والے نبی نو ویکھ لیندیاں احمد نبی نو ویکھ لیندیاں مائی نبی نو ویکھ لیندیاں حاشر نبی نو ویکھ لیندیاں مزمل نبی نو ویکھ لیندیاں مدثر نبی نو ویکھ لیندیاں شاہد نبی نو ویکھ لیندیاں نذیر نبی نو ویکھ لیندیاں بشیر نبی نو ویکھ لیندیاں داعی اللہ نبی نو ویکھ لیندیاں سراج منیر سراج منیر نو ویکھ لیندیاں تے اپنیاں انگلیاں نہ کٹدیاں کلیجے کٹ لیندیاں تائیں تے میں پھر آنا ان ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا وداعیا وسراجا منيرا جتنے نبی آیا اللہ نذیر آکھیا ہر نبی نذیر بن کے آیا بشیر بن کے آیا دائی اللہ بن کے آیا جدو تیرے تو میرے نبی دی واری آئی امام الخنار دی واری آئی والی بطحا دی واری آئی حبیب خدا دی واری آئی امام لمبے آ دی واری آئی او پیارے او سونے نبی دیواری آئی چودہ طبقان دے بادشاہ دیواری آئی تے میرے رب نے فرمایا میرا سونا محمد ہے نذیر بھی بن کے آئے بشیر بن کے آئے داعی اللہ بن کے آئے اور سراج منیر سراج منیر سراج ہے جڑا سمانا دا سورج ہے او بھی روشنی دیندا ہے میرے محمد دی رب نے سراج آکھیا ہے انہاں بھی روشنی دتی ہے اون دی روشنی محدود ہے جدو رات آ جائے روشنی سمانا دا سراج دی ختم جدو دھند آ جائے روشنی ختم اور جدو بارش آ جائے بدل آ جان روشنی سورج دی ختم جدو گرین لگ جائے ساڈے گناواں دی وجہ نال اودوں وی سورج دی چمک ختم محمد ایسا سراج منیر ہے جدو تو چڑھیا ہے تو ہی دی روشنیاں دے رہیا دن وی روشنی رات روشنی صبح روشنی زور روشنی اثر روشنی مغرب روشنی عشاء روشنی رات روشنی بدن روشنی دھند روشنی سبوگ روشنی گرین لگی ہے نہیں اس واسطے او بھی چمکدار ہے میرا محمد بھی چمکدار ہے او بھی چمک ختم ہے محمد بھی چمک زیادہ پیارے دوستو ایک صحابی ہے جندا نام جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی جابر بن سمرہ دعا پہ کر دیا اللہ جی آئے اللہ جی چودویں رات آوے میں مدینے باہر نہ آوا چودویں رات آوے میرا نبی بھی مدینے باہر نہ ہوئے چودویں رات آوے
میرا نبی بیمار نہ ہوئے چودویں رات آوے میں جابر بھی بیمار نہ ہوا چودویں رات آوے اسمانہ دے بدل نہ ہوئے مطلع صاف آوے تے سامنے میں بیٹھا ہوا میں راج راج کے نبی دا دیدار کراں تجربہ کرنا چاہنا رات آ گئی آج بھی رات آ گئی ہے ٹائم دا بڑی دیر دا لیا ہویا لیکن رات آ گئی آ گئی مقدرہ جو بھی تے رات آ ہی جاندی رات آ گئی ہے پیارے ہو جابر بیٹھے آن صفا تے نبی بیٹھے آن مصلے تے پیارے نبی نے فرمایا ہے جابر سارے چلے گئے تو کیوں نہیں جانا ہے آدھا جان واسطے رات نہیں منگی تھوڑا جا تجربہ کرنا چاہنا پیارے نبی نو کہن لگے جابر میں آئی طرح پر تجربہ کرنا ہے اسمانی چند سونا ہے یا عربی چند سونا ہے اسمانی چند سونا ہے یا مکی چند سونا ہے اسمانی چند سونا ہے یا مدنی چند سونا ہے میں آج تجربہ کرنا چاہنا بار بار چند نو ویندا ہے بار بار نبی دا چہرہ نو ویندا ہے تے نتیجہ جو کڈیا بابا سمسان بولیا مینو تے انج لگدا ہے کہ بابا سمسان نبی اور صحابہ دے نال نہ ٹریا پھردا سی حالانکہ اودو دا تے بندہ ہی نہیں لگدا ہی سی ایڈا بندہ صحیح ہر جگہ تے شیر نبی پیدا ہویا تے شیر ربی پیدا چڑھیا تے نو ہوئی جس دن محمد پیارے دا چمکارا بجیا ہویا کوئی غدی مانگ تیجی دا ویلا دن پیوے مطلب دا دربار سجیا پجا دے نو ہوئے ابرا ظالم لے آتیاں آنے بدکار گجیا سورج دیتی مردہ جب رجے حمل تھی اگے رنگ کے روشن آئیاں بھی کھانیا صبح جا سو آئی تے اثر کی شبرن میں خوش خبریاں سارے جب نو سنایا یکم جیٹ دیا نی دن جیٹا بیٹھو سن بکر بھی سی 628 271 سی سن عیسیٰ سمدا اپنے نے یونانی تاریخ بائی وقت 4 بج کے دبی مردہ اٹھے گھڑی مکی لوگاں جو شمسی بڑھائی مرد بج گھڑی حال دی جو ہچالو 9 بج کے 57 منٹا تے آئی مری باپ دا بیٹا جتے جمعیا یتیم آیا جگتے میرے اللہ اللہ او میرے پیارے بھائیو حضرت بابا سمسام نے در یتیم کتاب لکھی ہے نبی پیدا ہویا تے شیر نبی ٹریا تے شیر نبی بچہ تے شیر نبی جوان ہوئے تے شیر نبی بڈھے ہو گئے تے شیر نبی نمازا پڑیاں شیر نبی معراج کیتا شیر نبی زلفا کھولیاں شیر نبی پاڑے کمیاں کیتیاں شیر او پیارے او سونے نبی بدر چ گئے شیر او دے جگہ شیر ہنین چ گئے شیر اللہ اللہ فتح مکہ ہو گیا شیر دنیا تو چلے گئے آخری قبر تک بابے سمسام نے پوری عمر میرے نبی دی نعت لکھی ہے ایک دن پکڑے گئے چوراں نے پکڑ لیا سب بھی کئی بار پکڑ لیا چوراں نے پکڑ لیا بابا سمسام نو آدھا تسی کون ہو وہ آدھا میں سونے نبی دا میراثی ہوں کہنے گے پر سنا کچھ سنا نہ کہے سارا کوئی سنا سنیا چوراں پہ گئے مور انہاں 20,000 آئے تو 40 سال پہلے خدمت بھی کی تھی کپڑے بھی دیتے جوتیاں بھی دیتیاں کہ نبی دے میراثی دی خدمت کر لو نبی راضی ہو جائے گا کیا بات توجہ چاہی دیئے پیارے بھائیوں ایتھے بھی بابا جی ای لگزا جوے نال بیٹھے آن حالانکہ سیابی بھی کوئی نہیں بیٹھا حق اللہ جا میرے حق اللہ نبی آن روایت کریں نا ہے جابر سوارا میں کراتی بٹھا محمد پیارا روایت کریں نا ہے جابر سوارا میں کراتی بٹھا محمد پیارا چندوسی چودویں
چودھویں دے کوئی مسلمان میں دوواں نو ویکھاں دوبارہ دوبارہ چنو سی چودھویں دے کوئی مسلمان میں دوواں نو ویکھاں دوبارہ دوبارہ خدا دی قسم چاند میں جب نظر آیا محمد دا چہرہ سونا نظر آیا ہاں تے چوک کے اونچی سبحان اللہ پڑھو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان بإذنه وسراجا منيرا تا میرے رب نے میرے سونے نو سراج آکھیا اے ایک گل ہو گھبرانا نہیں نہیں نا گھبرانا نہیں آج گھبرانا نہیں آج میں نو حرانا نہیں آج تسی میں نو لوریو حرانا ہے میں مانو میں مان دے گی ہرے اندن تھکے اندن 35 سال چل چل کے قرآن پڑھ کے ایسو پہلے جلسہ کر کے ان تواڑے گڑا آکے تسی در رات میں سو جانا ہے پیشی دے اٹھنا کوئی نہیں کل مڑ ترائے جلسین اے میں روزانہ دو دو تار ترائے ترائے جلسے ہو رہے ہیں پیارے بھائیو میں تھکیا کوئی نہیں لیکن تو آڈے گلو پریشان موہاں تھڈا سانو نکل جائے میرا باب دعا تو میں کرنی نہیں تھڈا سانو میرا نکل جائے اچھی بولو آج چوکے کے بولو او بلو چانل یاری لاکے دروازے دے تا او گلے تے دروازے دے تاڑے مار لے نے گلے کھولو سبحان اللہ توجہ چاہی دی اے توجہ ایک میلی بولیا میرے نبی دے زمانے میں او پتہ کی یاد ہے وا احسن من الکلم ترکت عینی وأحسن من الكلام تركته عيني وأكمل من الكلام تلد النساء خلقت مبررا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء سونے نبی پاک جی تواڈے ورگا سونا کسے آنکھ نے ویکھیا نہیں تے نال ہی کہن لگے کیویں کوئی ویکھیا اتنا سونا کسے ماں نے جمیا کوئی نہیں اللہ اکبر پیارے نبی جدو مدینے گئے نا مدینے ہجرت کر کے پہلا دن مدینے جدو شروع ہوئے نا بیان کرن جڑا خطاب میرے نبی دا مدینے دا پہلا خطاب سی نا وہ شروع کر کے جدو ختم ہویا نا مدینے دے اندر ایک مولوی راندا سی یہودیاں دا مولوی جنو تارا بھی اولادے آن جدو نبی پاک آن گے میں مناظرہ کراں گا قرآن دے اندر وی شان نبی ہے تورات دے وی شان نبی ہے قرآن وچ وی چار مقام تے نام محمد ہے تورات دے وی چار جگہ تے نام محمد ہے اللہ اکبر لیکن او ایڈا مخالف سی نبی پاک دے جتھے نبی دا نام آندا نا اتھے ہاتھ رکھ لیندا تے بندیاں نو کہندا کلو نام ہے کلو نام ہے کوئی نہیں نام کوئی نہیں نام کوئی نہیں نام کوئی
جدو نبی پاک آن گے میں منازعہ کراں گا تیار ہویا کھڑے سونے نبی پاک مدینے چلے گئے استقبال ہویا پیارے نبی نے تقریر کی او تقریر سن لو یا سٹارٹ ہو گئے ہو آپ پہ بولے کر اوچھی سبحان اللہ بلوچہ نار لوری نہیں اٹھر سکتے اٹھا لے آدھے دھکے اٹھا لے سائے سکتے تسی دا مجھاں گاں مارے ہو بلوچ نہیں نے تا ڈلنے پہ گئے ہو ایک بندہ ہرا ہی بیٹھا ہے اوچھی بولو سبحان اللہ اب شسنا وأطعم الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نعام تدخلوا الجنة نبی پاک دا مدینے دا پہلا خطا ترجمہ نہیں کرنا کیونکہ اوکھا بڑا ہے عزیز دا ترجمہ کرنا اوکھا بڑا ہے نا میں نے پڑھ جا بندہ ادریس کو کروا آیا علامہ ادریس بیٹھا میرا بھائی اس کو کروا توجہ چاہیے دی ہے ایک خطا سنیا اس مولوی نے جڑا یہودیاں دا بڑا بڑا مولوی سی جڑا مناظرہ کرنا چاہندا سی جڑا بحث کرنا چاہتا سی وہ آ گیا انہیں اڈیاں چاہ کے پچھو کھڑو کے دور کھڑا سی پیارے نبی تے نظر ماری کیمرہ فٹ کیتا چہرہ مصطفیٰ آتے ایتھے ذرا سبحان اللہ ایڈوانس پڑھ لو سبحان اللہ ہاتھ چوک کے پڑھ لو سبحان اللہ اونچی پڑھ لو اونچی پڑھ لو سنو اور رات دا تین وجہ معافیاں دے کلام جے پھر اللہ سونے گل اے پسند تینو ڈیر اللہ سونے معافیاں دے کلام جے پھر اللہ سونے گل اے پسند تینو ڈیر اللہ سونے معافیاں دے کلام جے پھر اللہ سونے گل اے پسند تینو ڈیر اللہ سونے تیریاں عطاں واگے میریاں خطاواں کی تیریاں عطاں واگے میریاں خطاواں کی تنہاں دے مقابلے نہیں سیر اللہ سونیا معافیاں دے کلام اج پھر اللہ سونیا گل اے پسند تینوں ڈھیر اللہ سونیا سبحان اللہ گڑ گڑ اللہ جی خطاواں دسا کیڑیاں گڑ گڑ اللہ جی خطاواں دسا کیڑیاں گڑ گڑ اللہ جی خطاواں دسا کیڑیاں بچ گیا میتھوں تے ہن ایر اللہ سونیا معافیاں دے کلام اج پھر اللہ سونیا آخری جملہ چنگا ہاں یا مندا ہاں آخیر تیرا بندہ ہوں سبحان اللہ چنگا ہاں یا مندا ہاں آخیر اے تھمبا بھردا ہوندا ہے اے یزدانی عامر ہے تے میرا یار تے ہے بہت بھڑا یار چنگا بڑا ہے اور پھول سٹدا ہے چلو شکر ہے پتھر تے نہیں ماردا توجہ چاہی دی ہے اے ہن پرچی کے شہری جو ہے میں ہنے پڑھ دوں کی ہے شیر دسو پڑھو اے کی شیر ہاں تو میں بھی ان پڑھ پر میں ان پڑھ کافی سارا سی پر مینوں بھی کٹ گئی ہے پرچی ہے میں تھوڑی زیادہ ان پڑھ کوئی مینوں سمجھ ہی نہیں آئی توجہ ذرا چاہیے توجہ پیارے بھائیو اوئے اچھی سبحان اللہ پڑھ لو میرا رب کیڑا راضی ہو جائے گا چنگا ہاں یا مندا ہاں آخیر تیرا بندہ ہاں آندے آندے ہوئی میں تو دیر اللہ سونے معافیاں دے کلام اج پھر اللہ سونے گل اے پسند تینوں ڈیر اللہ سونے رے رخ زندگی دا مان کا دا
رے رخ زندگی دا مانکاں دا آری موت والی نا چھوڑ جاندی جدو پھل کرما کے چڑھ جاندے بلبل محبتاں توڑ جاندی یار یاسینا مطلبی سب دنیا بار پوے تے منہ مروڑ جاندی کوئی آج ٹریا کوئی آج ٹریا کوئی کل جاوے اے دنیا آنی جانی اے کل ٹر دیا ویکھیں لوگانو اجواری تیری آنی اے ایک اور گل کر دیا میرے تایا جی آن پھر بدی شاعران بیمار بڑے ہو گئے آن برادری پوچھن واسطے آئی آدر کی حال ہے انہاں شیر جال دسے ادو شیر پورے ہو گئے ادو عمر بھی پوری ہو گئی کی پوچھن دے او دوستو حال میرا فانی دنیا تو مکھ بوائی جانا کی پوچھن دے او دوستو حال میرا فانی دنیا تو مکھ بوائی جانا کی منخ کراں اپنی زندگی تے 80 سال دی عمر نبھائی جانا کیتا حج گناہ اللہ معاف کرسی کیتا حج گناہ اللہ معاف کرسی او بھی کر کر تو وجائی جانا پلے پیسہ نہ ایک مالا ہی جو گا لمبے سفر دا ہویا میں رہی جانا تسی آنکھ دے سارے نیک مینوں میں اپنے آپ شرمائی جانا پلے پیسہ نہ ایک مالا ہی جو گا لمبے سفر دا ہویا میں رہی جانا قبر دروں ہنیر غبار سانی قبر دروں ہنیر غبار سانی نار نہیں نہ کوئی رشد آئی جانا اتھے سب ٹھوے بڑی زہر والے پلے بدی نہ کوئی دوائی جانا لنگ تک نہ تو دی ہے آس میں نو باقی آس رہی سارے میں دائی جانا تسی کن میں دے رہو گواہ بھائیو میں ہی ذکر پکائی جانا کی مان بیگانی چیز اتے ہر قدم سمل کے چاہ سجنا کی مان بیگانی چیز اتے ہر قدم سمل کے چاہ سجنا تیرا دور جیسا مت نہ آوے نہ رب دیاد بھلا سجنا تو غافل موت بھلا بیٹھے تو غافل موت بھلا بیٹھے دل دنیا نال تلا بیٹھے اس دنیا نہ تیرے کم اوڑا کتی دنیا کدو وفا سجنا کی مان بگانی چیل اتے ہر قدم سبل کے چا سجنا اتھے جوڑ امیر غریب آدے مرد کفن وینال نصیب آدے انہ کپڑے آوچ انہ کپڑے آوچ تیرا سام کڑا ایک پڑ ملے سن لا سجنا انہ زندگیاں دا اعتبار کوئی نہیں کپڑے بھی کسے نال لی جاون دینے کوئی نہیں لانے نہیں پینے بلکہ کینچیاں نال کٹے جان گے او کپڑیاں نو نہ کٹو اے لاکھ روپیے دا سوٹ ہے اج کٹیا جائے گا بھاویں لکھاں دا نہیں بھاویں کروڑاں دا ہے او پیاریو ایک ایسا لباس پہنایا جائے گا جن دے لباس نال جیب کوئی نہیں
کوئی شے لے کے آیا بھی کوئی نہیں آ کوئی شے لے کے بھی نہیں جا رہا پیارے دوستو ذرا توجہ کریا ہے اور بھی کوئی ڈیمانڈ نہ تو بھی پوری کروا لو لیکن میں اپنی ڈیمانڈ تے چل رہا ذرا توجہ کریا ہے سونے نبی جب مدینے دا وعدہ کیتا او جڑا مولویا یہودیاں دا انہیں جب ماریا کیمرا میرے نبی دے چہرے تے تے اوتے دور کھڑا کھڑا نہ مناظرہ کیتا نہ بحث کیتی نہ تورات کڈی نہ وکھائی نہ پڑھائی آدھے اشہد ان لا الہ الا اللہ پڑھ کے نبی صحابی بن گیا پوچھا گیا او پیارے عبداللہ بن سلام تو یار بحث نہیں کیتی ہے تو مناظرہ نہیں کیتا آدھا لیسا بوجیر کذاب جندہ چہرہ چن نالو سورج نالو بھی زیادہ چمکدار ہوئے او چہرہ جھوٹا نہیں ہوتا اجے وسراج منیرا وسراج منیرا چار سو نوجوان آیا چار سو نوجوان آیا مدینے میں مسند احمد کی حدیث ہے بس کرا کہ نہ اوئے او بچو بولنا ہاں جی قران با سننا ہے میں ستا اٹھ نون والکلم وما یسترون ما بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم اچھی تسی نہیں بول دے اٹھ کے آمن والے ہو جڑا ستا ہی نہیں ساری رات جاگتا پیا ہے اٹھ کے آن والے ہوں بول تو پہنچی ارسلنا کا رحمت للعالمین شاہدا ومبشرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا پر بولتا کیوں نہیں یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین والضحى وما كان وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك
فترضى ألم يجدك يتيما فهوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك إلى الفأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. চিনি বলে আদা চোখকে বলো نام رحیم کریم اللہ تیری شان بلند عظیم اللہ اسمان زمین نو بڑھایا اللہ انہاں دا نام چلایا اللہ سمانا زمین نو سجایا اللہ او بنو جاننے علیم اللہ تیرا نام رحیم کریم اللہ تیری شان بلند عظیم اللہ اولادان دیوے نہ دیوے اللہ اولادان دیوے نہ دیوے اللہ اولادان دیوے نہ دیوے اللہ خوشیاں دے رم دیوے اللہ عمر بوجھ تھوڑی دیوے اللہ حیین قیوم مقیم اللہ تیرا نام رحیم کریم اللہ تیری شان بلند عظیم اللہ او غیران و بکارنا چھوڑ دے سب بوت خانے توڑ دے رب والے مون موڑ دے تو باڑا میرا خالق قدیم اللہ تیرا نام رحیم کریم اللہ تیرا نام رحیم کریم اللہ تیرا نام رحیم کریم اللہ تیری شان بلند عظیم اللہ بلوچ دی سن دا رب رحمان رب نو پکار ہو گئی دا قرآن لاسٹ میرا اے بیان رائے شرک بچائی کریم اللہ تیرا نام رحیم کریم اللہ تیری شان بلند عظیم اللہ آخر تے چل دیا چل دیا چل دیا چل دیا تو نو ذرا قیامت دے منظر چوی لے جاواں سارے نبی اپنی اپنی امت نو چھڑ جان گے میرا نبی چھڑے گا نہیں حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم میرے نبی تو بڑا حریص کوئی نہیں سارے نبی چھڑ جان گے اپنی اپنی امت نو میرا نبی چھڑے گا نہیں اللہ دے سامنے سجدہ کرے گا آدھر یار رس پوے تے منائی دا نچ نچ کے او یار رس جائے راز یار نی راز ہو جائے غصے تو ہو جائے تو سجدے کر کر کے منائی دا پیارے نبی نے سجدے کیتے رب منی گیا پیارے او رب دن حشر نو سجد کر کر کے میرے پیر نے رب نو منا لینا اچھی آواز نال سبحان اللہ اچھی دیو پیسے دا اچھے اچھے دے رہے ہو پر پھول بھی اچھے سٹ رہے ہو تو سبحان اللہ بھی اچھی دیو پیارے دوستو ذرا غور کریا ہے دن حشر نو سجد کر کر کے میرے پیر نے رب نو منا لینا ساڑے ور گئے دونے گارانو مولا گھٹ کے سینے لا لینا جدو کل نبیوں نے
نا کرنی جدو کل نبیان نے نا کرنی کل رب دے سجن نے ہا کرنی اینج نا کہنا کہ ناتا نی پڑھ دے آن لہذا گستاخ رسول آن قرآن وی بابے دے کہن دے سنا چھڑے ناتا وی سن لو دو کل نبیان نے نا کرنی کل رب دے سجن نے ہا کرنی اتھے سب نبیان میرے آقا نو اپنا سردار بنا لینا دن حشر نو سجد کر کر کے میرے پیر نے رب نو منا لینا اگلے جملے تے ذرا غور کرے آئے جیویں شادی حال چ لاڑا آوے تے سارے براتی چڑیاں چک چک کے لاڑے نو ویندن قیامت والے دن نبی وی اڈیاں چا چا کے ویکھن گے جدوں سونا پاک محمد آن گے چک چک کے اڈیاں لوکی ویکھن گے چک چک کے اڈیاں لوکی ویکھن گے چک چک کے اڈیاں لوکی ویکھن گے اے شان والا کون آیا جب سونے حمد دے جھنڈے نو بسم اللہ پڑھ کے اٹھا لینا آخری گل پر سبحان اللہ انج نہیں آنی چاہی دی ذرا پیرا تے ہو جاؤ سبحان اللہ پیرا تے ذرا ہو جاؤ آخری گل جڑا جملہ آ رہا ہے ان دا استقبال کرنا کھڑے ہو کے بے شک ہے جنت بہو سوڑی بے شک ہے جنت بہو سوڑی پر اس دن اس تے عروج ہو سی جس دن اس وچ میرے آقا نے جس دن اس وچ میرے آقا نے سن یار بیجو بیجو نعرہ تکبیر نعرہ مصطفی عظمت مصطفی عظیم پاکستان قاری محمد یاسین بلوچ صاحب بیجو دعا کر اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم اني اسالك باني اشهد انك انت الله لا اله الا انت الاحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد یا اللہ جتنے آئے سب دی حاضری قبول فرما اللہ جڑے عشاء دے بیٹھے ہیں تے ہن تک دعا دے اندر بیٹھے ہوئے نے اللہ انہاں دا بیٹھنا قبول فرما اللہ انہاں دی حاضری قبول فرما اللہ سننا قبول فرما اللہ سنانا قبول فرما اللہ بیان کرنا قبول فرما اللہ تیرے گھر چ آنا قبول فرما اے اللہ ساڑیاں سنتاں قبول فرما اللہ ساڑے فرض قبول فرما اللہ ساڑیاں تاجتاں قبول فرما اللہ پانچ وقت دی نماز قبول فرما اللہ اشراق قبول فرما اللہ قرآن دی تلاوت قبول فرما اللہ ہر عمل قبول فرما اللہ پہلے آسمان تے آ گئے ہو ساڈے گناہ مٹان واسطے اللہ اسی دعا کر رہے ہیں تیرے سامنے اللہ گنہگار بڑے ہیں خطا وار بڑے ہیں پر تیری رحمت دے امیدوار بھی بڑے ہیں اے اللہ کریم اللہ عظیم اللہ مہربان اللہ
رحمان اللہ رحیم اللہ غافر اللہ غفار اللہ غفور اللہ اللہ تو غافر بھی ہیں اللہ تو غفار بھی ہیں اللہ تو غفور بھی ہیں غفور انہوں نے جو ہمیشہ تیار بیٹھا ہوئے معافی واسطے اللہ سی معافی منگ دے پیا ہے معافی منگنا ساڈی شان ہے معاف کرنا تیری شان اللہ معاف کر دے اللہ معاف کر دے او وہابی او آمین اچھی آکھو اللہ معاف کر دے اللہ گنہگار بڑے ہیں معاف کر دے اللہ معاف کر دے اللہ چھوٹے معاف کر دے اللہ بڑے گناہ معاف کر دے اللہ خفیہ کر دے اللہ بول کے ہو گئے وہ معاف کر دے مولانا عبدالرشید صاحب اللہ نو پیارے ہو گئے اس مسجد دے بانی دعا کرو جتے بابا جی سو گئے اللہ دی قبر تے ارباں خرباں رحمتاں دی برکھا برسا اللہ عبدالرشید صاحب جتے ستے نے انہاں دی قبر نو جنت دی کیاری بنا اللہ بابا جی عبدالرشید جو مسجد نو بنان والے پہلے بندے اے اللہ جتے ستے نے ان دی قبر نو جنت دا ٹکڑا بنا جنت دا باغ بنا اللہ جدو جڑے فوت ہو گئے نیک لوگ سب دیاں قبراں نو جنت دیاں کیاریاں بنا اللہ جنہ دے گھراں دے اندر جوان بچیاں بیٹھیاں جلدی تو جلدی اچھے گھر نصیب فرما اللہ جو اپنے گھراں نو چلیاں گئیاں ساری عمر سوریاں دے سکھ نصیب فرما اللہ جیڑیاں بیٹیاں نو سکھ مل گئے انہاں بیٹیاں نو نیک اولاد عطا فرما اللہ جنہ نو اولاداں مل گئیاں اللہ اولاداں نو ماپیاں دا فرما بردار بنا اللہ جنہ دے والدین زندہ نے صحت والی ایمان والی لمبی عمر عطا فرما اللہ ادب کرن دی توفیق عطا فرما محبت کرن دی توفیق عطا فرما اللہ اطاعت کرن دی توفیق عطا فرما اللہ قیامت قائم پتہ کدو ہوئے گی اللہ نے جنیا کیا جدو زنا ہو جائے گا جدو سود ہو جائے گا اللہ دے نبی نے فرمایا جدو ماں پیاں دے نا فرما نام ہو جان گے او نوجوانو اے ہستیاں دیر تک تیرے کول نہیں رہن گیاں ماں زندہ ہے جنتا کمال ہے باپ زندہ ہے خدمت کر کر کے جنتا کمال ہو ماں دے قدمہ تھلے جنت ہے باپ جنت دا دروازہ ہے اللہ میری توبہ آج ماں پیاں دی قدر نہیں ہو رہی آج ماں پیاں دی بے قدری ہو رہی ہے سب تو بے قدری اگر کسی دی ہو رہی ہے تو والدین ہے جنہاں نو جنتی کیا گیا ہے باپ نو جنہاں دا دروازہ کیا گیا ہے ماں دے قدمہ تھلے جنت ہے آج نہ دو ناستیاں دی توہین ہو رہی ہے او بیارے ہو اس وقت او قیامت قائم ہو جائے گی جدو ابو ڈرے اولاد نو گل کرن تو کہ میرے گل نہ پہ جا آج باپ ڈردا ہے سانو پوچھو ماپیاں دی قدر جنہ دے ماپے ٹریا نو 40 سال گزر گئے یا اللہ جتھے میرا ماں باپ ستا ہے اور جتنے لوگ جنہ دے والدین سو گئے قبراں دے اندر سب دیاں قبراں نو جنت دیاں کیاریاں بنا اللہ سب دیاں والدین جو فوت ہو گئے اللہ قبراں نو جنت دیاں کیاریاں بنا اللہ ایک دن سانو موت آ جائے گی کلمے والی موت عطا فرما قرآن والی موت عطا فرما سجدے والی موت عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد وآلہ وصحابہ وآل بیتی اجمعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ تمام احباب کے لیے کھانے کا